إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. قل إن كان وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي بأمر الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. رواه مسلم. قابل احترام بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں اور امت مسلمہ کی پردہ نشی ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی بڑائی حمد و ثنا، تمام قسم کی تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، جو تمام جہانوں کا رب اور پالنہار ہے، الرحمن الرحیم، جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، مالک یوم الدین، جو بدلے کے دن کا مالک ہے، حساب و کتاب کے دن کا مالک ہے. بعدہ بے شمار درود و سلام ہو اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے تمام انبیاء کرام پر، اور خصوصاً جناب محمد الرسول اللہ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم
إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم حاضرین جمعہ، اس کائنات کے اندر، اس دنیا فانی میں شیطان کے حملوں سے بچتے ہوئے، شیطان کی چالوں سے، اس کی سازشوں سے بچتے ہوئے، دین کے معاملے میں کاربند رہنا، شریعت اسلامیہ کی پاسداری کرنا، یہ ایک انتہائی دشوار امر ہے، ایک انتہائی دشوار کام ہے. لیکن رب العالمین کی رحمت دیکھیے، رب العالمین کتنا مہربان ہے. کتابوں کو اس کی پڑھ کے دیکھو، ہے اس کو اپنے بندوں سے پیار کتنا، کتابوں کو اس کی پڑھ کے دیکھو، ہے بندوں سے اس کو پیار کتنا. مثال دے دے کے خیر و شر کی وہ اپنی جانب بلا رہا ہے، مثال دے کے خیر و شر کی وہ اپنی جانب بلا رہا ہے. اس کی رحمت کا اندازہ لگائیے کہ انہوں نے، رب العالمین نے اس دشوار گزار کام کو بھی آسان بنا دیا ہے، اس دشوار کام کو بھی بالکل آسان بنا دیا ہے. رب نے فرمایا سورۃ الحجرات کے اندر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان وہی وہ ذات ہے کہ جس کی رحمت یہ ہے، حبب الیکم الایمان، کہ تمہارے لیے ایمان کو محبوب ترین چیز بنا دیا ہے. ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان، تمہارے لیے تمہارے ایمان کو محبوب ترین چیز بنا دیا ہے، پسندیدہ بنا دیا ہے. ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اور تمہارے دلوں میں اس کو سجا دیا ہے، تمہارے دلوں کے اندر ایمان کو سجا دیا ہے، ایمان کو خوبصورت بنا دیا ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور تمہارے لیے کفر کے کاموں کو، نافرمانی کے کاموں کو، گناہ کے کاموں کو ناپسندیدہ بنا دیا. وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پانے والے ہیں، بھلائی حاصل کرنے والے ہیں. تو اس کی رحمت ہے کہ اس نے ایمان کو، ایمان باللہ کو، ایمان بالرسول کو مومنوں کے دلوں میں محبوب ترین چیز بنا دیا ہے. ایک مومن کے بعد سب سے بڑی دولت، سب سے بڑا سرمایہ ایمان کے علاوہ کر رہا ہے، اور نافرمانی کے کام، گناہ کے کام، رب کی معصیت کے کام کو ناپسندیدہ بنا دیا ہے. اور اس ایمان کی دولت کے اندر حب الہی، رب العالمین سے محبت، اور اس کے پیغمبر رحمت للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی شامل، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ ایمان کا حصہ ہی نہیں بلکہ عین ایمان ہے، حقیقی ایمان ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا یہ عین ایمان ہے، یہ سراپا ایمان کی علامت ہے. مسلم شریف کی روایت کے مطابق صحابی رسول حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں، جو خادم رسول ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، جنہوں نے 10 سال تک خدمت کی، وہ فرماتے ہیں، عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدہ لا یؤمن
مولا نے اس حدیث رسول کو اپنی صحیح کے اندر ذکر کیا ہے. صحابی رسول خادم رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی، قسم ہے اس ہستی کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی انسان، کوئی بندہ، کوئی آدمی مومن ہو ہی نہیں سکتا، مومن ہو ہی نہیں سکتا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ، یا احب الیہ، اس وقت تک کہ جب تک کہ میں اس کے نزدیک، احب الیہ من ولدہ، اس کی اپنی اولاد سے، وہ والدہ، اس کے اپنے والدین سے، والناس اجمعین، اور تمام کے تمام کائنات کے انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، پسندیدہ نہ ہو. ایسا انسان مومن شامل نہیں ہو سکتا، اس کا ایمان مکمل ہی نہیں ہے اس وقت تک جب تک کہ میری ذات اس کے نزدیک، اس کی اپنی اولاد، اس کی اپنے لاڈلے، اپنے پیارے، اپنے شہیدوں اور اپنے والدین، اپنے والدین اور پوری کائنات کے لوگوں سے زیادہ عزیز ترین نہ ہو جاؤ، پیارا نہ ہو جاؤ، اس سے زیادہ محبت کرنے والا نہ بن جاؤ، اس وقت تک انسان مومن نہیں ہو سکتا. اس لیے حب رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ ایمان ہے، ایمان کی علامت ہے، بلکہ عین ایمان ہے. اسی لیے رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ذات ہے جو مومنوں کے لیے ان کی اپنی جانوں سے بھی زیادہ مقدم ہے، جانوں سے بھی زیادہ عزیز ترین. یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہے اور ان کی خصوصیت ہے. صحابی رسول حضرت عبداللہ بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، عن عبداللہ بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، كنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو آخذ بید عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، فقال له عمر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، لا، والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال عمر، فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، الآن يا عمر، الآن يا عمر. رواه البخاري. اس حدیث رسول کو امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح کے اندر ذکر کیا ہے. صحابی رسول حضرت عبداللہ بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، وہو آخذ بید عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، اپنے ہاتھ میں ان کا ہاتھ رکھا ہوا تھا. صحابی رسول عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے محبوب، آپ میرے نزدیک میری جان کے علاوہ کائنات کی ہر چیز سے زیادہ محبوب ہے، ہر چیز سے زیادہ عزیز ہے، ہر چیز سے زیادہ میں تم سے محبت کرنے والا ہوں. لأنت أحب إلي من نفس من كل شيء إلا من نفسي، سوائے اپنی جان کی، اپنی جان کے علاوہ میں کائنات کی تمام چیزوں سے زیادہ تم سے محبت کرتا ہوں. آپ میرے نزدیک کائنات کی تمام شے سے، کائنات کی تمام چیزوں سے، کائنات کی تمام دولت سے مجھے میرے نزدیک سب سے زیادہ عزیز ہو، سب سے زیادہ پیارے ہو، سب سے زیادہ محبوب ترین ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اے عمر، نہیں، والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم مومن ہو ہی نہیں سکتے، حتی اکون احب الیک من نفسی، اس وقت تک جب تک کہ میں تمہارے نزدیک تمہاری جان سے بھی زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں، تمہاری اپنی جان سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، اس وقت تک اے عمر تمہارا ایمان ہی نہیں ہے، تمہارا ایمان کامل ہی نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ طرف مجھے فوراً کہا، والله الآن لأنت
فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی نے فرمایا, الان یا عمر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ ایمان ہے, یہ عین ایمان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا معلوم ہوا کہ یہ ایمان ہے, یہ انتہائی ضروری ہے. لیکن اس کے تقاضے کیا ہیں؟ اس کے تقاضے کیا ہیں؟ صرف ایمان رکھنا ہی کافی ہے؟ محبوب ترین سمجھنا ہی کافی ہے؟ کیا یہی چیز کافی ہے؟ اس کے کچھ تقاضے بھی ہیں, اس کے کچھ مطالبے بھی ہیں. لیکن آئیے اس سے پہلے کہ ہم تقاضوں کو سمجھیں, ہم یہ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم محبت کیوں کریں, ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیوں کریں. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. انسان تین چیزوں کی بنیاد پر محبت کرتا ہے. سب سے پہلی محبت جو ہوتی ہے جسے ہم طبعی محبت کہتے ہیں. اگر انسان کسی انسان سے محبوب, کسی انسان کو محبوب رکھتا ہے, کسی انسان سے محبت کرتا ہے, اور اگر وہ محبت قرابت داری کی بنیاد پر ہے, رشتے داری کی بنیاد پر ہے, خون کے رشتے کی بنیاد پر ہے, تو ایسی نعمت کو, ایسی محبت کو طبعی محبت کہتے ہیں. اور اگر انسان کسی انسان سے محبت کرتا ہے, کسی انسان کو اپنے نزدیک محبوب سمجھتا ہے, پیارا سمجھتا ہے, اگر اس محبت کی بنیاد, اس محبوب رکھنے کی بنیاد اگر کسی خوبی پر ہے, کسی کمال پر ہے, کسی خوبصورتی پر ہے, کسی حسن پر ہے, تو ایسی محبت کو عقلی محبت کہا جاتا ہے, ایسی محبت کو عقلی محبت کہا جاتا ہے. اور اگر کوئی انسان کسی انسان سے مذہب کی بنیاد پر محبت کرتا ہے, ایمان کی بنیاد پر محبت کرتا ہے, تو ایسی محبت کو ایمانی محبت کہا جاتا ہے, ایسی محبت کو روحانی محبت کہا جاتا ہے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم محبت کیوں کریں. کیا یہ تینوں چیزیں, تینوں طرح کی محبتیں کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پائی جاتی ہے؟ پہلی محبت ہے وہ طبعی محبت, جیسے ایک باپ کو, ایک بیٹے کو اپنے والد سے ہوتی ہے, ایک والد کو اپنے بیٹے سے ہوتی ہے, یہ ہے طبعی محبت, یہ رشتہ داری کی محبت ہے, یہ خون کی محبت ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت مسلمہ کے روحانی باپ, جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات, آپ کی بیویاں تمام کائنات کی, تمام مؤمنین اور مؤمنات کی مائیں ہیں, روحانی مائیں ہیں, اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام مؤمنین کے, تمام مؤمنات کے روحانی باپ. وہ سبھی باپ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونے چاہیے. اور دوسری جو محبت ہے وہ ہے عقلی محبت. عقلی محبت یہ کسی کمال پر ہوتی ہے, کسی خوبی پر ہوتی ہے, کسی انسان کے اندر کوئی خوبی ہوتی ہے, کوئی حسن ہوتا ہے, کوئی جمال ہوتا ہے, جس کی بنا پر دوسرے انسان اس سے محبت کرتے ہیں. آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھیں, کیا آپ کے اندر کوئی خوبی تھی, کیا کوئی حسن تھا, کوئی جمال تھا, کوئی صفات تھی؟ آئیے دیکھتے ہیں, آپ کے اندر ظاہری صفات بھی تھی, باطنی حسن بھی آپ کے اندر تھا, اور ظاہری حسن بھی آپ کے اندر تھا. صحابی رسول حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, آئیے ظاہری حسن کی بات کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری حسن کی بات کرتے ہیں. کیا آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری حسن کیا تھا, ظاہری کمال کیا تھا؟ صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الشمس والقمر. فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ آفتاب اور مہتاب, آفتاب اور مہتاب جیسا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کا عالم یہ تھا کہ گویا آپ ایک سورج ہو, گویا آپ ایک چاند ہو. اللہ کو یہ ہے عقلی محبت, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عقلی محبت بھی کرتا. صحابیہ حضرت معاذ ربیع بن معاذ فرماتی ہے, لو رأيت الشمس طالعة, اگر تم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتے تو تمہیں لگتا
الشمس طال یا تم گویا سورج نکل رہا ہے گویا سورج طلوع ہو رہا ہو اتنے خوبصورت تھی اتنے حسین تھے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مورخین لکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کا عالم یہ تھا کہ ماں نے ایسا بیٹا جنا ہی نہیں اتنی خوبصورتی کے مالک تھے کہ تاریخ گواہ ہے مورخین لکھتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جیسا خوبصورت کائنات میں دیکھا ہی نہیں نہ پسچس میں فلک نے دیکھا نہ زمین نے دیکھا اتنے خوبصورت ایسا بیٹا ایسا نوجوان ایسی شخصیت کسی ماں نے جنا ہی یہ تو ہوئی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہر اب آئیے دیکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باطنی خوبصورتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا باطنی حسن کیا تھا آئیے ایک حدیث رسول سے دیکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باطنی حسن کیا تھا کمال کیا تھا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی فرشتہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خبر آ گئے پریشانی کے عالم میں اپنے گھر گئے ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس گئے انہوں نے فرمایا انہوں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت بگڑی ہوئی ہے آپ گھبرا رہے ہیں فرمایا اب الفاظ پر غور کیے غور کیجئے ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہے واللہ ما یحزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتكتب المعلوم وتقضي الضيف وتعين على نبائب الحق قسم ہے اللہ کی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے واللہ ما یحزیک اللہ ابدا رب العالمین تمہیں زائد نہیں کرے گا تمہیں رسوا نہیں کرے گا کیوں انک لتصل الرحم کہ آپ کی عظمت یہ ہے آپ کا باطنی حسن یہ ہے انک لتصل الرحم کیوں آپ رشتے داروں کو جوڑتے ہو لوگوں کو جوڑنے کا کام کرتے ہو لوگوں کے دلوں کو آپس میں جوڑ دیتے ہو انک لتصل الرحم وتحمل الکل اور بوجھ والوں کا بوجھ اٹھا لیتے ہو اللہ انك لتصل الرحم آپ کی صفت یہ ہے آپ کا باطنی حسن یہ ہے کہ آپ رشتہ داریوں کو جوڑ دیتے ہو دلوں کو جوڑنے کا کام کرتے ہو وتحمل الکل اور بوجھ والوں کا بوجھ اٹھا لیتے ہو کسی کو بوجھ لے جاتے ہوئے دیکھتے ہو تو اپنے کاندھوں پر وہ بوجھ اٹھا لیتے ہو وتكتب المعلوم اور جو نادار ہوتے ہیں جو غریب ہوتے ہیں جن کے پاس پیسے کوڑی نہیں ہوتے مال و دولت نہیں ہوتے وہ تکسیب المعلوم آپ کی عظمت یہ ہے کہ ان کے لیے آپ کماتے ہیں ان کی روزی روٹی کا بندوبست آپ کرتے ہیں وہ تکسیب المعلوم وہ تقرب الغیوب اور مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں وتعين على نوائب الحق اور حق کی راہ میں لوگوں کی مدد کرتے ہو ان کا تعاون حق بات پر کسی کو مدد کی ضرورت پڑ جاتی ہے سب سے آگے آپ ہوتے ہو والله ما يحزيك الله ابدا کیسے ہو سکتا ہے کہ رب العالمین آپ کو ضائع کر دے آپ کو رسوا اور ذلیل کر دے یہ ہو ہی نہیں سکتا اس سے معلوم یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس باطنی حسن بھی تھا باطنی حسن بھی تھا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها اعد الیکم من اللہ ورسوله وجهاد فی سبیله فتربصوا حتى یأتی اللہ بأمره اگر تمہارے نزدیک تمہارے اپنی اولاد تمہارے اپنے باپ دادا تمہارے اپنے بھائی وعشیرتکم تمہارے اپنے تم میں قبیلے والے وتجارت تخشون کسادها تمہارے کاروبار تمہارے بزنس تخشون کسادها جس کی مندی سے تم ڈرتے ہو جس کے مان پڑنے سے پڑنے کا تمہیں خوف ہو جس کے مان پڑنے سے تم گھبرا جاتے ہو
تمہارے نزدیک اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہے اور جہاد کی سبیل اللہ سے زیادہ محبوب ہے فتربصوا تو انتظار کرو حتى یاتی اللہ بامرہ یہاں تک کہ رب العالمین اپنا حکم لے کر آ جائے اس آیت کریمہ میں جن چیزوں کا تذکرہ کیا گیا چاہے اپنی اولاد ہو چاہے اپنے والدین ہو چاہے بھائی ہو چاہے ہمارا کاروبار ہو جس کے مان کرنے سے ہم ڈرتے ہیں کہ کہیں کاروبار ٹھپ نہ پڑ جائے کہیں اس میں مندی نہ آ جائے ان کی کاروبار سے زیادہ وہ تو مساکن ترضونہا اور مکانات جو فلیٹ جو گھر جو ہم بناتے ہیں جو ہمارے نزدیک محبوب ترین چیز ہے جس سے ہم بے انتہا محبت کرتے ہیں ان تمام کی تمام چیزوں سے زیادہ اگر ہمارے نزدیک ان تمام کے تمام چیزیں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ ہمیں محبوب ہیں تو رب العالمین نے مار لیں گی فتربصوا تو انتظار کرو رب کا عذاب آنے ہمیں اپنے ایمان کو ٹٹولنے کا مقام ہے ہم اپنے اعمال کو دیکھتے اپنے دل سے پوچھے کیا اس دل میں وہ محبت ہے کہ جس کے اندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے پیار ہے کیا اس دل میں ایسی محبت ہے کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے سے پیار ہے دیکھیں اپنے ایمان کو کیا ہمارے اندر وہ محبت موجود ہے مؤذن پکارتا ہے الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں واشهد ان محمد رسول الله اور گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں ہم دیکھیں کیا اس صدا پر ہم کان دھرتے ہیں ہم اس صدا پر کیا رب کی بارگاہ کی طرف جاتے ہیں کہ ہمیں اپنی نیند پیاری ہوتی ہے ہمیں اپنے گھر پیارے ہوتے ہیں ہمارے عیسا و اقربا پیارے ہوتے ہیں قل ان کان آباؤکم وابناؤکم تمہاری اپنی اولاد تمہارے اپنے والدین تمہارے اپنے بھائی وعشیرتکم تمہارے اپنے خنبے اور قبیلے والے تمہارے خاندان والے وہ تجارت ان پکشوں میں کٹ تمہیں اپنے تجارتوں سے پیار ہوتا ہے تمہارے اپنے بزنس سے پیار ہوتا ہے نب کا بندہ پکارتا رہتا ہے حیا علی الفلاح آجاؤ نماز کی طرف حیا علی الفلاح آجاؤ کامیابی کی طرف ہم اس بندے کی کام کی بندے کی صدا پر دھیان نہیں دیتے کیونکہ ہمیں محبت ہے اپنی تجارت سے کیونکہ ہمیں محبت ہے اپنے کاروبار سے کیونکہ اپنے ہمیں محبت ہے اپنے گھروں سے وہ مساکی اتر لو رہا اپنے گھروں کو محبوب ترین چیز کیا یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے اگر ایسی بات ہے افسوس کا مقام ہے اور رونے کا مقام ہے اور اپنے ایمان کے محاسبے کا نام اپنے اعمال کے اپنے دل کو ٹٹولنے کا مقام ہے کیا آیا اس دل کے اندر وہ محبت ختم ہو گئی رہ گئی رسم ادا روح بلالی نہ رہی رہ گئی رسم ادا روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی مسجد مرضیا ہے کہ نمازی نہ رہے مسجد مرضیا ہے کہ نمازی نہ رہے یعنی وہ قائد اوقات اجازی نہ رہے جو نبی رحمت کی ایک فرمان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے دلوں میں دیکھیں کہ واقعی ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر رہے ہیں یا نہیں اس کا حق ادا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا جو تقاضا ہے اس میں سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کی جائے ان کا احترام کیا جائے ان کا ادب کیا جائے آئیے ان کا ادب کیسے کیا جائے سورۃ الحجرات کی آیات سے ہم دیکھتے ہیں رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم یا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول
جهر بعضكم بعضا أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. كي إيمان بالو أي بولو جو إيمان لاي هو لا تقدموا بين يدي الله ورسوله اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو. واتقوا اللہ اللہ سے ڈر سے رہو اللہ کا تقوی اللہ کی خشیت اپنے دل میں ہمیشہ رکھو. ان اللہ سمیع علیم اس لیے کہ وہ بڑا جانکار ہے تمہاری تمام حرکات و سکنات کو وہ جانتا ہے. ان اللہ علیم وہ علیم ہے تمام چیزوں کو جانتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم اے ایمان والو تم اپنی آوازوں کو فوق صوت النبی نبی کی آواز پر بلند مت کرو. جب نبی کا فرمان آ جائے نبی کا فرمان ہمارے کانوں میں گونجنے لگے ہماری سانسوں سے ٹکرا جائے لا ترفعوا اصواتکم تو اپنی آواز کو بلند مت کرو اپنی آواز کو پست کر لو اور خاموش ہو جاؤ. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول اور اونچی اونچی آوازوں کی باتیں مت کرو. کجاری بابو تم نے بابو جس سے تم آپس میں دوسرے سے باتیں کرتے ہو نبی کی محفل میں نبی رحمت کی محفل میں اس طرح زور زور سے باواز بلند بات کرو. انتہ بتا اعمال کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے تمام اعمال برباد ہو جائیں تمہارے تمام عمل ضائع ہو جائے وان تم لا تشعرون اور تمہیں اس کا علم بھی نہ ہو تمہیں احساس بھی. یہ حدیث قرآن مجید کی جب یہ آیت نازل ہوئی ایک صحابی جن کی آواز قدرتی طور پر تھوڑی بلند تھی انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ اب میں جو سکتی میرے اعمال برباد ہو گئے. وہ اس ڈر سے کہ کہیں میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ہوں گا اور میں کچھ کہا میں اپنی زبان سے کوئی بات نکالوں گا لا محالہ میری آواز بلند ہے نبی کی آواز پر میری آواز بلند ہو جائے گی. محبت کا تقاضا دیکھیے کہ انہوں نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کو چھوڑ کر اپنے گھر میں اپنے آپ کو قید کر لیا محفوظ کر لیا. نبی رحمت نے پوچھا کہ فلا صحابی کہا ہے وہ محفل میں نظر نہیں آ رہی کہا ایسی سی بات ہے ان کی آواز تھوڑی بلند ہے وہ یہ سمجھتے ہیں ان کا گمان یہ ہے کہ اگر وہ بولیں گے تو ان کی آواز آپ کی آواز پر بلند ہو جائے گی آپ کی آواز سے اوپر ہو جائے گی. اس ڈر سے وہ اپنے گھر سے نہیں نکلتے ہیں اپنے گھر میں اپنے آپ کو قید کر لیتے ہیں. صلی اللہ کے نبی نے بھیجا کہ جاؤ انہیں بلا لاؤ ان سے کہو کہ تم اہل دوزخ والوں میں سے نہیں تم اہل دوزخ والوں میں سے نہیں ہے. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ ان کا تعظیم کیا جائے ان کی اس کا احترام کیا جائے. اور آج کے دور میں جبکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان موجود نہیں ہے تو ہم کس طرح سے ان کی تعظیم کریں ہم کس طرح سے ان کا احترام کریں. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی وہ محفلیں جس میں حدیث رسول کا درس ہوتا ہے اس محفل میں حاضر ہوا جائے اور جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث کوئی فرمان کوئی تعلیم آپ کے سامنے آ جائے آمنا وصدقنا سرے تسلیم خم کر دیا جائے پھر اس میں کوئی کیوں طرح کی گنجائش نہیں اس پہ آواز نہ رکھی جائے اس پر بحث و مباحثہ نہ کیا جائے بیجا تعلیمیں نہ کی جائے بلکہ نبی رحمت کا فرمان آ گیا نبی رحمت کی تعلیم آ گئی آمنا وصدقنا دل سے اسے قبول کر لیا جائے اور اپنی آواز کو اور اس پر بحث و مباحثہ نہ کیا جائے. اس طرح جب حدیث رسول سنائے جائے خاموشی سے بیٹھا جائے آواز بالکل نہ کی جائے شور غل نہ کیا جائے باتیں نہ کی جائے حدیث رسول جب بھی پڑھ کر سنائی جائے اور ایسی مجلسیں جہاں پر درس حدیث کا اہتمام ہوتا ہے ان محفلوں کا اہتمام کرے ان محفلوں کا احترام اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دوسرا تقاضا جو ہے وہ ہے اطاعت رسول. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جائے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کو بجا لایا جائے. ایک صحابی رسول نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا اے اللہ کے رسول میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں میں اپنی جان مال
کائنات کی تمام چیزوں سے زیادہ آپ کو پسند کرتا ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں، لیکن مجھے ڈر لگتا ہے، مجھے رونا آ جاتا ہے، میں آپ کی موت اور اپنی موت کو جب سوچتا ہوں تو مجھے رونا آ جاتا ہے کہ آپ جو جنت میں چلے جائیں گے تو آپ انبیاء کرام کے ساتھ ہوں گے، اور میں اپنی موت کی یاد کرتا ہوں، جب میری موت آ جائے گی تو نہ جانے میں کہاں ہوں گا، آپ کو دیکھ نہیں پاؤں گا۔ آج دنیا میں جب مجھے آپ کی محبت ستاتی ہے، آپ کی دیدار کا شوق پیدا ہوتا ہے، میں اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر آپ کا دیدار کر لیتا ہوں، آپ کی زیارت کر لیتا ہوں، میرے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے، میرے دل کو سکون حاصل ہو جاتا ہے۔ لیکن جب میں اپنی محبت یاد کرتا ہوں، میں اپنی موت یاد کرتا ہوں اور آپ کی موت یاد کرتا ہوں تو مجھے رونا آ جاتا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ کے نبی نے قرآن مجید کی آیت پڑھی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، جو اللہ کی اطاعت کرے گا، وَالرَّسُولَ، اور جو رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر چلے گا، فَأُولَٰئِكَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، تو ایسے لوگ، ایسے انسان نبیوں کے ساتھ ہوں گے، وہ صدیقین صدیقین کے ساتھ ہوں گے، وہ شہداء شہیدوں کے ساتھ ہوں گے، وہ صالحین اور نیک لوگوں کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ کے نبی نے یہاں نہیں کہا کہ میرا عرس منا لینا، میری ولادت کا جشن منا لینا، کامیاب ہو جاؤ گے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ میری اطاعت کرنا، جب تمہیں اپنی موت یاد آئے اور میری موت کا جب تمہیں یاد آئے، میں یوں اللہ و رسول، میری بتائی ہوئے طریقے پر عمل کر لینا، اللہ کی اطاعت کر لینا اور میری اطاعت کر لینا، یقیناً تم میرے ساتھ جنت میں ہو۔ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ، نبیوں کے ساتھ ہوں گے، جو رسول کی اطاعت کریں گے وہ نبیوں کے ساتھ۔ یہ محبت رسول کا تقاضا ہے، اطاعت رسول۔ اور دوسرا تقاضا جو ہے، تیسرا تقاضا وہ ہے اتباع رسول، اطاعت رسول اور اتباع رسول، یہ جاننے کی دونوں میں بہت فرق ہے۔ اطاعت رسول کا مطلب ہوتا ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر ان کے فرمان کو بجا لایا جائے، اس کو کیا جائے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کے کام کیے۔ لیکن اتباع رسول کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلا جائے۔ اتباع رسول سے کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی جائے، نبی رحمت نے جیسا کیا ہے ویسا کیا جائے، یعنی جس چیز کا حکم دیا تو اس کو کیا ہی جائے، جس چیز کا حکم باقاعدہ طور پر نہیں کیا دیا کیا ہے باقاعدہ طور پر نہیں دیا ہے اس کو بھی کیا جائے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کو اپنے اندر سنبھالے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، میرے بتائے ہوئے، میرے کیے ہوئے طریقے پہ چلتے رہو۔ اس کو اس طرح سمجھے کہ اتباع رسول کیا ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ بن عقبہ بن موسیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے سالم بن عبداللہ بن عمر کو دیکھا کہ جب وہ سفر میں جاتے تھے تو سفر کے اندر وہ ایسے مقامات کو تلاش کر کر وہاں نماز، کچھ مقامات کو، کچھ جگہوں کو تلاش کر کر وہاں خصوصی طور پر نماز پڑھتے۔ میں نے پوچھا کہ اے سالم، میں آپ کو ہمیشہ دیکھتا ہوں کہ جب بھی آپ سفر میں ہوتے ہیں تو کوئی خاص جگہوں کو تلاش کر کے اس میں نماز ادا کرتے ہیں، ایسا کیوں؟ سالم بن عبداللہ نے فرمایا کہ میں نے اپنے والد صحابی رسول حضرت عبداللہ کو ایسے ہی کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور میرے والد حضرت عبداللہ اپنے والد عمر کو دیکھا ہے کہ وہ بھی ایسے ہی کرتے تھے، اور عمر اس لیے کرتے تھے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دوران سفر جگہ پر نماز پڑھا کرتے تھے۔ یہ ہے اتباع رسول، میرے والد کرتے تھے، وہ اپنے والد کو دیکھ کر، اور ان کے والد حضرت عبداللہ اپنے والد صحابی رسول حضرت عمر کو دیکھتے تھے کہ نبی رحمت ایسا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے حکم نہیں دیا، اللہ کے نبی نے حکم نہیں دیا، لیکن صحابہ کرام کی محبت دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو عمل کر دے اس پر کرنے کے لیے تیار۔ آئیے ایک حدیث پڑھ کر میں اپنا خطبہ ختم کروں۔
صحابہ کرام کس طرح محبت کرتے تھے. حضرت عروہ بن مسعود یہ اس وقت ایمان نہیں لائے تھے. صلح حدیبیہ کے موقع پر کفار و مشرکین نے انہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا صلح کے لیے. جب وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اٹھ کر جب کفار کے پاس گئے, اب سنیے وہ کیا کہتے ہیں. انہوں نے کہا, واللہ اللہ کی قسم ہے, لقد وفدت علی الملوک, میرا بادشاہوں کے پاس جانا ہوا ہے, دنیا کے بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس میں گیا ہوں. واللہ لقد وفدت علی الملوک ولقد وفدت علی قیصر وکسرا والنجاشی, میں قیصر جیسے بادشاہ کے پاس بھی گیا, میں کسرا جیسے بادشاہ کے پاس بھی گیا, اور میں حبس کے بادشاہ نجاشی کے پاس بھی گیا. واللہ ما رأیت ملکاً قط, لیکن میں نے ایسا بادشاہ کبھی زندگی میں دیکھا ہی نہیں. ما یعظم اصحابہ اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد, کہ جس طرح کی تعظیم, جس طرح کا احترام, جس طرح کا احترام محمد کے ساتھی محمد کا کرتے ہیں, میں نے کسی بھی بادشاہ کو ایسا نہیں دیکھا کہ جس نے جنہوں نے جن کی تعظیم ان کے محبت کرنے والے اس طرح کرتے ہیں. پھر انہوں نے آگے فرمایا, واللہ ان تلقم محامتا الا وقعت فی کف رجل منهم, جب وہ تھوکتے ہیں, جب وہ اپنے منہ سے تھوکتے ہیں, الا وقعت فی کف رجل منهم, ان کا تھوک کسی نہ کسی صحابہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے, اور وہ بطور تبرک اور شفا کی گھر سے اپنے چہروں پر فضال کبھی ہاتھ ہوں وہ دل رہو, اور اپنے چہروں پر اور اپنے جسموں پر بھر لیتے ہیں. اور ان کی عظمت یہ ہے, ان کی محبت دیکھیے, وَإِذَا أَمَرَهُمْ اِبْتَدَعُوا أَمْرَهُ, اور جب وہ حکم دیتے ہیں کسی چیز کے لیے کرنے کو کہتے ہیں, اِبْتَدَعُوا أَمْرَهُ, اس کو کرنے کے لیے, اس کو بجا لانے کے لیے لپک پڑتے ہیں. ایک حکم نہ چھوٹ جائے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ دشمن کہہ رہا ہے, اسلام کا دشمن, نبی کا دشمن, جب کہ ایمان نہیں لائے. کہا ان کی عظمت یہ ہے, ان کی محبت کا عالم یہ ہے, وَإِذَا أَمَرَهُمْ, جب وہ کسی بات کے لیے کہتے ہیں, کسی چیز کا حکم دیتے ہیں, اِبْتَدَعُوا أَمْرَهُ, اس حکم کو بجا لانے کے لیے, اس حکم کو کرنے کے لیے لپک جاتے ہیں. وَإِذَا تَوَضَّأَ كَادُوا يَقْتَتِلُونَ عَلَى وُضُوئِهِ, اور جب وہ وضو کرتے ہیں نا, كَادُوا يَقْتَتِلُونَ عَلَى وُضُوئِهِ, تو ان کے وضو کو پانی کے لینے کے لیے چھینا شکتی ہونے, ان کے وضو کا پانی لینے کے لیے تیرا جھٹتی ہو جاتی ہے. یہ کس کا کہنا ہے؟ یہ دشمن اسلام کا کہنا ہے کہ ایسی تعظیم میں نے نہیں دیکھی. محبت کا ہر تقاضا پورا کیا اور پھر محبت کا دعویٰ نہیں کیا. وَإِذَا أَمَرَهُمْ فَاسْتَدْرُوا أَمْرَهُ, جب کسی چیز کا حکم دے دیا تو پھر انہیں کسی چیز سے کوئی مطلب نہیں, کسی چیز سے کوئی مطلب نہیں, کوئی چھو چرا کی گنجائش نہیں. نبی کا حکم آ گیا, آمنا وصدقنا, ہم ایمان لے آئے, اور کی تصدیق بھی کر لی, اس کو بجا لانے کے لیے لپک پڑتے. کہا, ایسے آدمی کے پاس سے میں آ رہا ہوں, بادشاہ بہت دیکھے, بہت بادشاہ دیکھے, لیکن ایسا بادشاہ میری آنکھوں نے ابھی تک نہیں دیکھا. بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں گیا, لیکن ایسا بادشاہ نہیں دیکھا کہ جس کی تعظیم, جس کا اعتراف, جس طرح سے دعویٰ کرتے ہیں, اس طرح سے اس کی محبت کا تقاضا بھی پورا کرتے ہیں. تو یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور اس کے تقاضے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت انتہائی ضروری ہے, اپنی جان سے بھی زیادہ, اپنے مال سے بھی زیادہ, اپنے کاروبار سے بھی زیادہ, اپنے اعزہ اور اقربہ سے بھی زیادہ. اگر ہمارے دلوں میں اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں ہے, تو ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینا ہوگا, اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا ہوگا. ہم دیکھیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنے حکم کی دھجیا اڑا دیتے ہیں, کتنے حکم کی نافرمانی کر دیتے ہیں. یہ اتنا سارا مجمع ہے, یہ منزل بھی بھری ہوئی ہے, اوپر کی منزلیں بھی بھری ہوئی ہے, نیچے کی منزلیں بھری ہوئی ہے, لیکن یہ نبی سے محبت کرنے والے ان پانچ وقتوں میں کہاں چلے جاتے ہیں؟ کون سی محبت کا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دعویٰ کرتے ہیں؟ کون سی محبت کا ہم دعویٰ کرتے ہیں؟ ہمیں تو اپنے نبی کے چہروں سے بھی پیار نہیں ہے. حقیقت یہ ہے, بات کرنی ہے لیکن کہنا پڑے گا, ہمیں تو اپنے نبی کے چہرے سے بھی پیار نہیں ہے.
حقیقی معنوں میں دیکھا جائے غور کیا جائے تو ہمیں اپنے نبی کے چہرے جن کو چہرے سے پیار نہیں وہ کیا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرے گا. ایمان کو ٹٹولنے کی ضرورت ہے, ایمان کے جائزہ لینے کی ضرورت ہے. حب رسول کا دعویٰ ہی صرف جنت میں نہیں لے جائے گا, حب رسول کا دعویٰ نبی رحمت سے محبت کا دعویٰ ہمیں جنت میں نہیں لے جائے گا. من یطع الرسول فقط, جو رسول کی اطاعت کرے گا اس کے بتائے ہوئے راستے پر چلے گا. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قرآن کا اصل فیصلہ ہے کہ جو کچھ رسول تمہیں دے دے لے لو, فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ایمان لائے ہو تو جس چیز سے منع کر دے رک جاؤ. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا جو دعویٰ ہمارے دلوں کے اندر ہے اس کی کیا تقاضے ہیں, اس کے تقاضوں کو سمجھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا صرف دعویٰ نہ کریں بلکہ اس کی تقاضوں کو بھی پورا کریں. نبی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا کر دے, حقیقی معنوں میں ہمارے دلوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت پیدا کر دے. اور اس کے جو تقاضے ہیں اطاعت رسول اور اتباع رسول اور تعظیم رسول, وہ ساری سارے سارے تقاضوں کو ہمیں پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان اسلام کی حالت میں زندہ رکھے, اور جب ہمارا خاتمہ ہو ہم اس دنیا سے جائیں ہماری آنکھیں بند ہو تو ایمان اور اسلام کی حالت میں بند ہو. آمین. تقبل یا رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر, ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله رب
العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه لسعيها راضية في
وأكواب موضوعة ونمارق مكتوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم انت السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كتش إعلان ہے پہلا اعلان یہ ہے کہ آپ کی یہ مسجد مسجد مدرسہ دارالحدا اس میں سنڈے کے دن 2 بجے سے 4 بجے تک خواتین کا ایک اجتماع رکھا گیا ہے میں تمام خواتین سے اور تمام انداز سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے گھر کی عورتوں کو اپنی ماں بہنوں کو اس اجتماع میں شرکت کے لیے بھیجیں اور تمام خواتین سے گزارش کروں گا کہ اس اجتماع میں اچھی تعداد میں شریک ہو کر دین سیکھیں اور اپنے آپ کو دین سے مستفید کریں اسی مسجد میں انشاءاللہ اتوار کے دن 2 بجے سے 4 بجے تک اور دوسرا اعلان یہ ہے کہ مسجد و مدرسہ محمدیہ اہل حدیث سمت پاڑہ مرول ناکہ ڈیری بیچ میں نماز پنجگانہ اور جمعہ اور عیدین پر مصلیان کی کثرت کی وجہ سے اس میں جگہ کم پڑ رہی ہے جس کے پیش نظر وہاں کے لوگوں نے مسجد سے متصل ایک ڈالا 11x75 کا سودا کیا ہے جس کی قیمت جو ہے
دس ہزار 88 لاکھ روپے ہے. اور میں وہاں جا چکا ہوں, علم بہت چھوٹی سی مسجد ہے اور بہت ہی لوگ وہاں پر, اتنی کم جگہ ہے کہ وہاں پہ تعداد برابر سے آ نہیں پاتی ہے, اور لوگوں نے اس کی وجہ سے یہ کالا خریدا ہے 88 لاکھ روپے جس کا جو ہے سودا ہوا ہے. میں تمام لوگوں سے التماس کروں گا کہ اس مسجد کے لیے زیادہ زیادہ تعاون کریں, کیونکہ من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ, کہ جس نے مسجد کا تعاون کیا, جس نے تعاون کیا اللہ رب العالمین اس کے بدلے میں جنت میں سے گھر اس کا تعمیر کرتا ہے. اور اس میں 60 لاکھ روپے جو ہے الحمدللہ کے فضل و کرم سے اور آپ تمام لوگوں کے تعاون سے وہ ادا ہو چکا ہے 60 لاکھ. باقی پیسہ جو ہے 88 لاکھ میں 60 لاکھ ہو چکا ہے, باقی پیسہ آپ کے تعاون سے اور اللہ کی مدد سے ہی پورا ہوگا, لہٰذا اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اور پرانی نوٹ بھی دے سکتے ہیں, یعنی 1000 اور 500 کی نوٹ جو بند ہو چکی ہے وہ بھی دے سکتے ہیں. اور تیسرا اعلان یہ ہے, یہ ایک دینی اجتماع رکھا گیا ہے رحمت تارے جہاں کے لیے, فرمان سے اجتماع رکھا گیا ہے, اور یہ اجتماع سنجیونی بالواڑی میدان مورارجی نگر آرے روڈ پوائی ممبئی نمبر 87 وہاں یہ پروگرام رکھا گیا ہے. اس کا وقت ہے 18 دسمبر بروز اتوار بعد نماز مغرب 10 بجے تک, جس کے اندر خصوصی طور پر جو مقرر ہیں وہ ہے ابو زید زمی جو پونا سے تشریف لا رہے ہیں, اور شیخ مصطفیٰ اجمل مدنی, استاد نجیب بقالی اور شیخ سرفراز فیضی حفیظ اللہ, یہ تمام کے تمام معزز علماء کرام اس میں خطاب کریں گے. میں تمام لوگوں سے استعمال کروں گا اس جلسے میں, اس اجتماع میں شرکت کریں, اور یہ اجتماع جو ہے 18 دسمبر اتوار کے دن مغرب سے لے کر 10 بجے تک چلے گا.